बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 17 फरवरी 2026 मंगल का दिन। नाज़रीन इकराम, आज अडयाला जेल में मुलाकातों का दिन था। फैमिली और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की क़ियादत आज इमरान खान से उन्होंने मिलना था, लेकिन मुलाकात की इजाज़त तो न मिल सकी। लेकिन अडयाला जेल में एक अहम तरीन मुलाकात ज़रूर हो चुकी है, जिसका जो अहवाल है वो इस वक्त मंजर-ए-आम पर आया है और उसके बाद सूरत हाल यकसर तौर पर तब्दील हो गई है। ये मुलाकात किस किस की थी और अडयाला जेल के कॉन्फ्रेंस रूम में वो शख्स कैसे वहां पर पहुंचा, इमरान खान से मुलाकात हुई है, इस हवाले से तमाम तर तफसीलात तो आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन इमरान खान का अडयाला जेल से पैगाम कैसे बाहर निकला है, कैसे लीक हुआ है, हालांकि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जो क़ियादत या इमरान खान की मेहनत तो अडयाला जेल नहीं गई या उनकी मुलाकात की इजाजत तो ना मिल सकी, लेकिन पैगाम कैसे लीक हो गया है। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जो दस्तयाब क़ियादत है उनकी आज दौड़ें लग गई हैं। अडयाला के बाहर क्या इस वक्त सूरत हाल है, अडयाला से बराह रास्त खबरें आप तक पहुंचानी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी, आप इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, आइंदा आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में पहुंचती रहें। और कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय का इजहार जरूर करें कि आप इस हवाले से जो ये मौजूदा सूरत हाल है उस पर क्या फीडबैक रखते हैं। आगे बढ़ते हैं जनाब। आज अडयाला जेल में इमरान खान की फैमिली जो है उन्होंने पहुंचने की कोशिश की, लेकिन पुलिस ने उनको चक्री के करीब रोक लिया। उसके अलावा पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जो मौजूदा क़ियादत है, जिसमें बैरिस्टर गौहर सलमान कमराला साहब जो हैं वो भी पहुंचे, लेकिन उनको भी जो है वो एक नाके से वापस भिजवा दिया गया। उनकी भी इमरान खान से मुलाकात नहीं हो पाई। अडयाला जेल से वापसी पर बैरिस्टर गौहर ने मीडिया से गुफ्तगू भी की। उन्होंने कहा कि अगर हुकूमत कहती है कि मुलाकात के लिए आए तो हम आ गए हैं, पहले भी कहा गया था तो हम आ गए हैं, फिर मुलाकात क्यों नहीं करवाई जा रही। क्योंकि आज मोहसिन नकवी साहब ने कहा था कि हमने बैरिस्टर गौहर से रब्ता किया, लेकिन बैरिस्टर गौहर ने कहा कि नहीं, हम नहीं आ सकते। इमरान खान साहब का जब कल चेकअप हुआ अडयाला जेल में, तो आज अडयाला जेल के से वापसी पर फिर बैरिस्टर गौहर ने मजीद ये कहा कि उन्होंने इस रवैये को गैर कानूनी और गैर आईनी करार देते हुए कि आज तवक्को थी कि मुलाकात हो जाएगी, ताकि इमरान खान की सेहत से मुतल्लिक कोई मुस्तरद खबर सामने आ सके। हम अपनी आंखों से देखना चाहते थे कि इमरान खान की आंख कैसी है। उनका कहना था कि मुलाकात ना करवाने की वजह से मुल्क बहरान का शिकार है। अगर मुलाकात हो जाती है तो असल सूरत हाल मालूम हो जाती, यानी कि आज अगर हुकूमत मिलने देते, अगर आज बैरिस्टर गौहर को जेल के अंदर जाने दिया जाता तो सारे इबाहम खत्म हो जाते, सारे शक्कु शुबहात खत्म हो जाते, सारी क्या सलाइयाँ आज दम तोड़ जाती। जो हुकूमत दावे कर रही है कि इमरान खान साहब की जो आंख है वो बिल्कुल ठीक है, वो 95% उनकी बिनाई वापस आ गई है, तो अगर आ गई है तो मिलाने में क्या कबाहत है। डॉक्टर्स को चले रसाई अगर आप नहीं दे रहे तो आज मुलाकात तो जरूर करवा देते हैं, लेकिन मुलाकात नहीं करवाई गई। आगे बढ़ते हैं जनाब। उन्होंने कहा कि आप बज़िद हैं कि किसी की मुलाकात ना करवाई जाए। फरवरी 2025 से लीडरशिप की मुलाकात बंद है, कुछ भी कर लें। पाकिस्तान की सियासत का मैन ऑफ द मैच इमरान खान है। हमारा बुनियादी मुतालबा था कि इमरान खान का शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल के अंदर उनका इलाज किया जाए, उनको मुंतकिल किया जाए, फैमिली और जाती मॉलेज को रसाई दी जाए। हुकूमत ने जरूर कहा कि आप अडयाला आ जाएं। पार्टी ने मशवरा किया कि हम ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकते, ये तासुर गलत है कि मुलाकात का कहा जाता है और हम नहीं आते। ये बैरिस्टर गौहर ने इस हवाले से स्टेटमेंट दी। और फिर कुछ बैकडोर डिप्लोमेसी की खबरें चली। सुहेल अफरीदी की ट्वीट के ऊपर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जो सोशल मीडिया है वो ये कह रहा था कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को बैकडोर डिप्लोमेसी नहीं करनी चाहिए। तो आज सलमान कमराला साहब जो हैं वो भी वहां पर मौजूद थे, तो उन्होंने कहा कि कोई बैकडोर डील नहीं होगी, जो होगा वो फ्रंट डोर से होगा, किसी भी किस्म की हम डील रद्द करते हैं। ये पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की मौजूदा क़यादत जो है आज उनका मौक़िफ़ तो सामने आ गया, उनकी मुलाकात नहीं हो पाई। लेकिन वहीं पर दूसरी जानिब आज अडयाला के बाहर पुलिस जो है वो काफ़ी सख्त नजर आ रही है। कोई वहां से विजुअल्स नहीं बाहर आ पा रहे, हालांकि सहाफ़ी वहां पर पहुंचे, यूट्यूबर्स वहां पर पहुंचे, लेकिन किसी को भी वहां पर वीडियो बनाने की इजाजत नहीं है। 4 से 5 के करीब सहाफ़ी जो है वहां पर इस वक्त अडयाला जेल के बाहर गिरफ्तार हो गए, जिन्होंने वीडियो बनाने की कोशिश की, और जो वीडियो बनाने की कोशिश करता है उसका कैमरा भी छीन लिया जाता है। उसके अलावा जो 15 से 16 के करीब तादाद बताई जा रही है कि अडयाला जेल के बाहर लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है, यानी कि गिरफ्तारियां भी जारी हैं। आज कोई विजुअल भी अडयाला से बाहर नहीं आए।
آج اس طرح سے کوئی ہلچل بھی نہیں ہے, کوئی کارکن وہاں پر نہیں پہنچ پایا. یعنی کہ آج پولیس نے ہر طرح سے سیکیورٹی کو ٹائٹ کر دیا تھا, جو میں نے آپ کو صبح کے بلاگ میں بھی بتایا کہ آج اڈیالہ کے باہر سیکیورٹی ٹائٹ ہوگی. تو آج آپ کو نظر بھی آئی, خبریں ہماری درست ٹھہری. تو ایک طرف تو جناب اڈیالہ کے اندر آج بہت سختی نظر آئی, ملاقاتیں نہیں کروانے دی گئی, لیکن آخر کیا ایسا ہوا, کون اتنی طاقتور تھے کہ وہ جناب آج اندر گئے اڈیالہ کے اور ان کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہو گئی. عمران خان صاحب کی جو ملاقات ہے وہ کانفرنس روم کے اندر ہوئی, اس ملاقات کا حوالہ آپ کو دینا چاہتا ہوں. اور پھر باہر آ کر عمران خان کا جو منوان پیغام ہے وہ آج لیک بھی کروایا گیا, وہ آج باہر بھی آ گیا. یہ سب سے بڑی بریکنگ نیوز ہے, جس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے ان کے ہوش اڑ گئے ہیں. اب ہوش سب سے پہلے کیسے اڑے ہیں کہ پی ٹی آئی چاہ رہی تھی, کیونکہ کل سے یہ ایک نیریٹو بنا پاکستان تحریک انصاف کا, ایک رات کے اندر ہی نیریٹو بدل گیا کہ عمران خان کی آنکھ کی جو بنائی ہے وہ واپس آ گئی. ایک دن پہلے کہہ رہے تھے کہ آنکھ ضائع ہو گئی, اگلے دن کہہ رہے ہیں کہ بنائی واپس آ گئی ہے. اور آج پارلیمنٹ ہاؤس میں پاکستان تحریک انصاف کا جو دھرنا ہے وہ 5ویں روز داخل ہو چکا ہے. مظاہروں کے باعث پشاور, اسلام آباد اور M14 موٹر ویز مختلف مقامات کے اوپر بند ہیں, سواپی انٹرچینج بند ہے, اور اس کے علاوہ عمران خان صاحب کی صحت کے متعلق سے حکومت نے کوئی مطالبہ ہمارا پورا نہیں کیا ہے. یہ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی جو ہے ان کا بھی اس وقت موقف سامنے آ گیا ہے. جو پشاور ہے وہاں پر 8 سے 9 مقامات پر دھرنے جاری ہیں, لیکن پنجاب باہر نہیں آنا. پنجاب میں کسی ایک مقام کے اوپر بھی دھرنا جاری نہیں ہے, کسی ایک جگہ کے اوپر بھی لوگ باہر نہیں نکلے. یہ ایک حقیقت ہے جس پر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ خاموش ہے. پی ٹی آئی جو ہے وہ خود چاہ رہی ہے کہ جو ہے وہ ہم دھرنا نہ کریں, اور اس وجہ سے یہ ملاقات نہیں ہوئی. میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اور بالخصوص بیرسٹر گوہر اگر آج چاہتے تو ملاقات ہو جاتی. یہ اس وجہ سے ملاقات نہیں ہوئی کہ جیل سے بڑا سخت قسم کا پیغام آنا تھا. خان نے کہنا تھا کہ باہر جا کر دھرنا کریں, لانگ مارچ کریں. تو آج موجود قیادت جو ہے انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم ملاقات نہیں کرتے. اگر چاہتے تو ملاقات ہو جاتی. میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں آپ کو خبر کی بنیاد پر یہ بتا رہا ہوں. تو پی ٹی آئی کے اندر اتنے گٹس نہیں ہیں کہ وہ لانگ مارچ کر سکیں, وہ دھرنے کر سکیں, وہ مارے کھا سکیں. تو یہ جو ان کی موجود قیادت ہے وہ آج مکمل طور پر ایکسپوز ہوئی ہے. آج انہوں نے ملاقات کی کوشش نہیں کی. اور اس کے علاوہ آج جو ملاقات ہوئی ہے, ذرا اس کی خبریں بھی آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ آج عمران خان کی بشرا بی بی سے ملاقات کروا دی گئی ہے. ملاقات اڈیالہ جیل کے کانفرنس روم کے اندر ہوئی, اور اہم خبر یہ ہے کہ عمران خان نے بشرا بی بی کے ذریعے اڈیالہ جیل سے پیغام دیا ہے کہ ان کو فوری طور پر ڈاکٹر فیصل سلطان اور ڈاکٹر عاصم یوسف تک رسائی دی جائے. عمران خان نے بشرا بی بی کو بتایا کہ میرے جو ٹیسٹ ہوئے ہیں ان کے رزلٹس کا حل مجھے فراہم نہیں کیے گئے. یہ ایک بہت بڑی خبر ہے کہ ایک تو جو 2-3 دن پہلے عمران خان صاحب کا علاج چل رہا ہے اڈیالہ جیل میں, اس کے اوپر عمران خان نے عدم اعتماد کر دیا. نمبر 2 یہ کہ جو ان کے ذاتی معالج ہیں انہوں نے کہہ دیا کہ میری ان تک رسائی کی جائے, میں نے ان سے ملنا ہے, اور جو میرے ٹیسٹ کے رزلٹس ہیں وہ باہر نہیں آئے. تو اب سپریم کورٹ کی رپورٹ کا کیا کرنا ہے, اب سپریم کورٹ اس حوالے سے کیا کرے گی, یہ ایک اہم سوال ہے. دوسری جانب بشرا بی بی صاحبہ کے مطابق عمران خان کی آنکھ جو ہے وہ ٹھیک نہیں. اب پی ٹی آئی کل سے کہہ رہی ہے, جس میں محمود خان چکزئی کا جو ہے وہ بیان ہے کہ 95% آنکھ ٹھیک ہو گئی ہے. بیرسٹر گوہر صاحب کہتے ہیں کہ معجزہ ہو گیا ہے, اور پھر باقی سارے الحمدللہ کے نعرے لگاتے ہیں. تو آج خان یہ کہہ رہا ہے, جس کی آنکھ کی بینائی چلی گئی ہے, وہ کہہ رہا ہے میری آنکھ ٹھیک نہیں. تو اس پر پاکستان تحریک انصاف کا موقف کیا ہوگا؟ کہ کسی نے سوال کرنے کی جسارت کی بیرسٹر گوہر سے کہ آپ تو کہہ رہے تھے کہ معجزہ ہو گیا, لیکن معجزہ تو کچھ اور ہے, لیکن کوئی سوال نہیں کرے گا. تو بیرسٹر گوہر صاحب اور ان کی جو موجود قیادت ہے وہ آج مکمل طور پر ایکسپوز ہوئی ہے. اس کے علاوہ عمران خان کی جو بلڈ ٹیسٹ کی رپورٹس ہے وہ فراہم نہیں کی گئی. خان صاحب نے کہا کہ ڈاکٹرز جو ہیں ان تک فوری رسائی ملنی چاہیے. اور یہ ملاقات کیسے ہوئی ہے؟ بشرا بی بی کی جو فیملی ہے آج ان کو اڈیالہ جیل اندر جانے دیا گیا, اس وجہ سے یہ پیغام جو ہے وہ باہر آیا ہے. بشرا بی بی کی فیملی کو ملاقات کی اجازت مل گئی. بشرا بی بی کی بیٹی مہر النساء شیخ اور بھائی مہر النساء اور نواسہ روحی شیخ جو ہے وہ اڈیالہ جیل کے اندر روانہ ہو گئی ہیں. ان کی جناب یہ ملاقات ہوئی ہے, لیکن باقی جو موجودہ قیادت تھی ان کو ماربل فیکٹری کے ناکے سے واپس روانہ ہونا پڑا. تو اس وجہ سے خان کا جو بیان ہے وہ کچھ فلٹر ہو کر باہر آیا ہے. تو یہ جو بیانات باہر آئے ہیں آج نظر آ رہا ہے کہ خان صاحب نے کسی کے اوپر کوئی تنقید نہیں کی, صرف انہوں نے اپنی صحت کے اوپر بات کی ہے کہ رسائی دی جائے, اور کسی بھی قسم کا قوم کے نام بھی پیغام نہیں آیا. یہ ایک عقل والوں کے لیے نشانی ہے کہ قوم کے لیے کوئی پیغام نہیں, کسی بھی قسم کا کوئی پیغام نہیں آیا کہ اکٹھے ہوں, باہر نکلیں, آپ ادھر آئیں, دھرنا کریں, کوئی پیغام نہیں. کسی طاقتور کے لیے کوئی پیغام نہیں, کسی حکومت کے لیے کوئی پیغام نہیں. صرف انہوں نے یہ کہا کہ ذاتی معالج تک مجھے رسائی دی جائے. تو آج جو ہے وہ کہیں نہ کہیں اس کے ترجمے ضرور ہو رہے ہیں کہ لگ رہا تھا کہ خان کو کوئی سخت پیغام جیل سے باہر آئے گا. آج کوئی سخت پیغام جو ہے وہ جیل سے باہر نہیں آیا. تو
تو یہ ایک بڑی اہم ترین ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ عمران خان اور بشریٰ بی بی کی بڑے عرصے کے بعد آج ملاقات جو ہے وہ کانفرنس روم کے اندر جناب کروائی گئی ہے، لیکن اڈیالہ سے گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں، سیکورٹی بھی ٹائٹ ہے، کسی کو وہاں پر یعنی کہ پرندہ بھی وہاں پر آج پر نہیں مار سکتا۔ اب تک کی تازہ ترین تفصیلات جو آپ کے سامنے رکھی ہیں، اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا آپ نے لازمی طور پر خیال رکھنے، اعلان کے بعد پاکستان زندہ باد۔